لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. لو عشق الله أبي عبد الله، لو عشق الله أبي عبد الله، لو عشق الله أبي عبد الله، لو عشق الله. ہماری زندگیوں میں مختلف مشکلات آتی ہیں، انسان ہے، انسان کی زندگی ہے ہی. بہت سے لوگ کہتے ہیں مولانا زندگی میں اتنی مشکلیں ہیں. اچھا، کسی کی کچھ ایک مشکل ہوتی ہے، کسی کی کوئی اور مشکل ہوتی ہے. اچھا، ہم تو کیونکہ صبح شام مشکلات ظاہر ہے، ہمارا کام ہی یہی ہے، سنیں گے نہیں تو کچھ نہیں، تو کم از کم سن ہی لینے سے سامنے والے کا دل ہلکا ہو جاتا ہے. زیادہ محترم، آج کل معاشرے میں سننے والا ہی کوئی نہیں ہے. آپ کو پتا ہے کتنا بڑا فقدان ہے یہ کہ آپ کا کوئی دوست نہ ہو جس سے آپ اپنے دل کی بات کہہ سکیں. تو یہ المیہ ہو گیا ہے نا، ابھی دنیا اتنی ماڈرن ہو گئی ہے. آپ کے 5000 دوست ہیں مگر فیس بک پہ ہیں، فیس بک پہ. تھوڑی دیر بات کرنے والا، صحیح مشورہ دینے والا، یا جہاں آپ تھوڑی دیر بیٹھ کے سکون کیا، کم از کم جو باتیں ہیں کم از کم نہ دنیا کی ہیں نہ کوئی لین دین ہے. کیونکہ آج کل تو ہم دنیا میں جس سے ملتے ہیں یہ دیکھتے ہیں فائدہ کیا ہوگا، اس سے کیا فائدہ ہوگا، ایسے ہی ہوتا ہے نا. ہمیں بھی کوئی ملتا ہے، مولانا صاحب میرا یہ کام ہے، مطلب میں آپ کے کسی کام آ جاؤں، خود محبت ہے، خلوص ہے. مولانا صاحب بھی دیکھتے ہیں کام کا آدمی لگ رہا ہے، اس کا نمبر لے لو. ارے فطرت ہے یہ انسان کی، اس میں ایسے برا ماننے کی بات ہی نہیں ہے، فطرت ہے یہ انسان کے اندر. مفاد پرستی، فائدہ اٹھانا، یہ انسان کی فطرت میں ہے. اور اگر یہ نہ ہو تو انسان اپنی بقا قائم نہیں رکھ سکتا. عزیزان محترم، اگر اس کو یہ فائدہ کہیں اپنی ذات میں کہیں بھی نہیں آ رہا، وہ اپنے آپ کو تباہ کر دے. بولو نہ کھاؤں، میں نہ پیوں، نہ میں پہنوں، نہ رہوں، یہ ضروری ہے. لیکن اس کا بیلنس ضروری ہے. ہر جگہ ظاہری فائدے نہیں دیکھے جاتے، کبھی کسی کو فائدہ دیا بھی جاتا ہے. کبھی آپ بھی اس لائق بنے کہ ہم کسی کو کوئی فائدہ دے سکیں. اور زیادہ تر پریشانیاں ہیں، اور ہمیں ایک آدمی پریشانی بتاتا ہے، اس کی پریشانی سنتے ہیں، پھر ایک اور بتاتا ہے، اس کی پریشانی سن کے اس کی پریشانی چھوٹی لگنے لگ جاتی ہے. کیوں؟ کیونکہ ایک بڑی مصیبت سامنے ہوتی ہے تو اس کو کہتے ہیں بھائی آپ کی پریشانی کوئی پریشانی نہیں ہے، ہو جائے گی. کیوں؟ اس سے ایک اور بڑی پریشانی ہے. اب جو اتنی بڑی مصیبت سامنے آ رہی ہو اور جب اس کی طرف متوجہ ہوں اولیاء خدا کے اصحاب، تو ان کے لیے دنیا کی کوئی پریشانی نہیں ہے. آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے گئے کہ کیا امام پر جو مشکلات آئیں، ہماری ساری زندگی کی پریشانیاں کیا اس دن کا کچھ حصہ برداشت کر سکتی ہوں؟ کیوں نہیں کر سکتی؟ آپ کہتے ہیں مولا ہماری پریشانی کہاں اور آپ کی پریشانی کہاں؟ اس کا وجہ کیا ہے؟ اس کا وجہ ہے کہ آپ متوجہ ہیں اس مصیبت کی طرف. یہ بہت ضروری ہے. یہ دیکھیں، میں آپ کو کوئی نئی باتیں بتانے نہیں آیا، باتیں سب آپ کو بتائیں، صرف چینلائز کرنے آیا ہوں باتوں کو. باتیں سب ہمیں بتائیں، بس اس کو سٹرکچرائز کرنا ہے ہم نے، تاکہ ہم کچھ سسٹم ڈیزائن کر سکیں. اصل میں ہم ابھی سسٹم لیس ہیں. یہی کوشش ہے کہ ہم اس سسٹم کو سمجھیں جو اصل سسٹم ہے اور ہمارے پاس ہے، لیکن ہم مس ہو رہے ہیں اس میں. اب جب یہ مصیبت کی طرف انسان متوجہ ہوتا ہے، کتنی بڑی مصیبت، اتنی بڑی مصیبت، کیا ہوگا؟ جان چلی جائے گی. کیوں؟ امام کی خاطر. بس ایک دفعہ جائے گی کیا؟ اللہ اکبر، شاید میں آپ کو لے جاؤں. ایک دفعہ، یعنی عالم یہ ہے کہ جب یہ معرفت پر پہنچے تو انہوں نے کیا کہا؟
कहा एक दफा, कहा 70 दफा मारा जाए, 70 दफा टुकड़े किया जाए, 70 दफा जला दिया जाए, खाक बना दी जाए, मन तरख टुकड़िया उसे। क्या है यानी ये वली क्या है, ये कौन है ये? यानी एक दफा मरना? वो कहते नहीं एक दफा नहीं 70 दफा मारो। और 70 जो है ये 70 हिंसा नहीं है, 70 का वर्ड कसरत के लिए इस्तेमाल होता है, यानी ला तादाद दफा तुम हमें बुलाओ, हमारी गर्दनों को काटते रहो, हम हुसैन को नहीं छोड़ने वाले। क्या क्यों तवज्जो है वजूद के साथ कि कौन है ये अल्लाह, काश पहचान जाते हैं।